बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो कि एक खूबसूरत और हैंडसम लड़के से शादी करना चाहती थी। क्या वजह थी, क्यों ये लड़की ऐसी सोच रखती थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम कलसूम था, वो अपने अब्बू और भाई के साथ रहती थी। कलसूम के भाई का नाम अजहर था। कलसूम ने बीए किया था और कलसूम का भाई भी बीए करके नौकरी कर रहा था और अब कलसूम घर में अपने अब्बू के पास ही रहती थी और घर के काम काज करती थी। कलसूम का घर बहुत शानदार था। कलसूम अब शादी के लायक हो गई थी। कलसूम के अब्बू ने जब भी कलसूम की कोई भी चीज़ खरीदनी होती थी तो वो इस बारे में कलसूम की राय ज़रूर ले लेता था। एक दिन कलसूम के अब्बू के रिश्तेदारों में से किसी ने कलसूम के अब्बू को कहा, मैं अपने बेटे से आपकी बेटी की शादी करना चाहता हूँ। तो कलसूम का अब्बू बोला, मैं अपनी बेटी से पूछकर बताऊँगा। तो वो बोला, जी ज़रूर, वैसे भी आपकी बेटी मेरे बेटे अली को जानती है क्योंकि वो दोनों साथ में कॉलेज पढ़ते थे। फिर रात को कलसूम के अब्बू ने कलसूम को बुलाया और कहा, बेटी क्या तुम अली को जानती हो? तो कलसूम बोली, जी अब्बू, वो मेरी क्लास में ही पढ़ता था। तो कलसूम के अब्बू ने कहा, बेटी मैंने जब भी तुम्हारे लिए कोई फ़ैसला लिया है तो मैंने तुम्हारी राय ज़रूर ली है, इसलिए मैं तुम्हारी शादी करने से पहले तुमसे इस बारे में पूछना चाहता हूँ। बोलो बेटी, अली तुमको कैसा लगता है? तो कलसूम बोली, अब्बू आप कैसी बातें कर रहे हैं? कहाँ मैं और कहाँ वो? उसका रंग देखा है आपने? मेरे साथ तो उसकी जोड़ी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। आप इस रिश्ते के लिए साफ इनकार कर दें। कलसूम की सोच थी कि जैसे मैं खूबसूरत हूँ वैसे ही जिस लड़के के साथ मेरी शादी हो वो हैंडसम और खूबसूरत होने के साथ साथ अमीर भी हो। कलसूम के लिए बहुत सारे रिश्ते आए। कुछ उसके भाई और अब्बू को पसंद ना आते थे और कुछ रिश्तों से तो कलसूम ने खुद भी इनकार कर दिया था। कलसूम अपने भाई अजहर से बड़ी थी, लेकिन कलसूम के रिश्ते देखते देखते 5 साल गुजर गए थे और अब तो अजहर के रिश्ते भी आने लगे थे। एक दिन कलसूम के अब्बू ने सोचा, क्यों ना मैं पहले अजहर की शादी कर दूं। हो सकता है अजहर की शादी में कलसूम के लिए कोई रिश्ता पसंद आ जाए। और फिर ऐसा ही हुआ। अजहर का तो झट से रिश्ता हो गया था और फिर 3 माह बाद शादी भी हो गई थी। लेकिन अजहर की शादी में भी कलसूम के लिए कोई लड़का पसंद ना आया था। अजहर की जिस लड़की के साथ शादी हुई थी उसका नाम राफिया था। राफिया एक साफ दिल लड़की थी। फिर नंद और भाभी में तो बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। फिर एक दिन कलसूम और राफिया बैठकर चाय पी रही थी कि राफिया बोली, अब कलसूम तुम भी जल्दी से तैयारी पकड़ लो। तो कलसूम बोली, किस चीज़ की भाभी? तो राफिया बोली, अपने हाथ पीले करने की। तो कलसूम बोली, भाभी शायद वो मेरे नसीबों में नहीं है, शायद मेरा कोई जोड़ बना ही नहीं है। तो राफिया बोली, कलसूम नाउम्मीद नहीं होते और हमेशा अल्लाह से अच्छी दुआ ही करनी चाहिए। इंशाल्लाह जल्द ही तुम्हारे लिए अच्छा रिश्ता आ जाएगा, तुम मायूस मत हो। तो कलसूम बोली, इतने सालों से अब्बू और भाई मेरे लिए रिश्ते देख रहे हैं और अब आप भी। तो राफिया बोली, अरे क्या हो गया? कोई बात नहीं, अल्लाह बेहतर करने वाला है। राफिया ने अजहर को कहा कि अजहर, कलसूम का रिश्ता होना बहुत ज़रूरी है। अगर कलसूम का जल्द रिश्ता ना हुआ तो मुझे डर है। तो अजहर बोला, क्या डर है? बोलो। तो राफिया बोली, आपकी बहन की उम्र बहुत ज़्यादा हो गई है और ऐसी उम्र में लड़कियों के लिए
رشتہ ڈھونڈنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، اور مجھے یہ بھی ڈر ہے کہ جو خامیاں آپ لڑکوں میں نکالتے رہے ہیں وہ کہیں لوگ آپ کی بہن میں نہ نکالنا شروع کر دیں۔ تو اظہر بولا، کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو۔ اور ساتھ ہی رافعہ بولی، میری نظر میں ایک رشتہ ہے، اگر آپ کہو تو میں بات کروں۔ میری امی کی خالہ ہیں، وہ اپنے بیٹے کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہیں۔ تو اظہر بولا، ہاں تم ان کو بلا لو۔ اگلے دن رافعہ نے اپنی امی کی خالہ کو کلثوم کو دیکھنے کے لیے بلا لیا تھا۔ جب اس نے کلثوم کو دیکھا تو وہ بولی، میری بات کا برا نہ منانا، ماشاءاللہ سے آپ کی بیٹی بہت پیاری ہے، لیکن آپ کی بیٹی کی عمر بہت زیادہ ہے، اور میرے بیٹے نے تو ابھی BA ہی کیا ہے، وہ اس سے عمر میں بہت چھوٹا ہے۔ جب کلثوم نے اس عورت کے یہ الفاظ سنے تو کلثوم کی آنکھوں میں سے آنسو جاری ہو گئے تھے، اور وہ اپنے کمرے میں جا کر رونے لگی تھی، اور اپنے آپ کو شیشے میں دیکھنے لگی کہ کیا میں واقعی بڑی عمر کی لگ رہی ہوں، اور سوچنے لگی کہ اب میری سوچ کے مطابق میری کبھی بھی شادی نہیں ہوگی، اور مجھے کیا بوڑھے آدمی سے شادی کرنی پڑے گی۔ کلثوم اپنی اسی سوچ کو ذہن میں رکھ کر کچن میں چلی گئی تھی، اور اپنے آپ پر مٹی کا تیل چھڑک ہی رہی تھی کہ کلثوم کے ابو نے اس کو روک لیا اور بولا، بیٹی یہ کیا کرنے جا رہی ہو؟ تو کلثوم بولی، ابو میں تنگ آ گئی ہوں 10 سالوں سے لوگوں کے سامنے جا جا کر، کیا ابو مجھے میری پسند کا لڑکا کبھی نہیں ملے گا؟ کیا ابو میری شادی کبھی نہیں ہوگی؟ اور کیا ابو میں دلہن کا جوڑا کبھی نہیں پہنوں گی؟ اتنے میں کلثوم کی بھابھی رافعہ آ گئی اور بولی، تمہاری شادی بھی ہوگی اور تم دلہن کا جوڑا بھی پہنو گی، اور یہ کیا بے وقوفانہ حرکتیں کر رہی ہو؟ چلو میرے کمرے میں میرے ساتھ۔ تھوڑی دیر بعد کلثوم کے کمرے میں اس کا ابو آ گیا اور اس کو سمجھانے لگا کہ بیٹی آئندہ سے ایسی کوئی حرکت نہ کرنا جس سے میں اپنے اللہ کو منہ نہ دکھا سکوں۔ تو کلثوم بولی، ابو میں کیا کروں، میں مجبور ہوں، آپ خود دیکھیں، آپ 10 سال سے میرے رشتے دیکھ رہے ہیں، لیکن ابھی تک میرے لیے کوئی لڑکا پسند نہیں آیا، اور اظہر کی تو شادی جلدی سے ہی ہو گئی ہے۔ کیا ابو میری قسمت میں شادی نہیں لکھی ہے؟ تو کلثوم کا ابو بولا، بیٹی تم مایوس مت ہو، بس کچھ فیصلے ہم سے غلط ہو گئے ہیں۔ اور ساتھ ہی کلثوم بولی، ابو کیا آپ کے ان فیصلوں میں بھی شامل ہوں؟ تو کلثوم کا ابو بولا، نہیں بیٹی، بس میں تم کو ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، جیسا ہم سوچتے ہیں ضروری نہیں کہ ویسا ہی ہم کو رشتہ بھی ملے، یہ سب اس خدا کے ہاتھ میں ہے، کس کو کب اور کس طرح ملانا ہے وہ سب جانتا ہے، بس ہم خود اس کے راستے میں رکاوٹ بن گئے تھے، ہم ناشکری کر رہے تھے، تمہارے لیے بہت اچھے اچھے رشتے آئے تھے جن کو ہم نے ٹھکرا دیا تھا، اور اسی وجہ سے آج ہم پریشان ہیں، اور کل میں نے کسی کو تمہارے رشتے کے لیے کہا ہے، بس اب اللہ کا نام لے کر ہاں کرنی ہے، پھر اللہ سب بہتر کر دے گا۔ اگلے دن کلثوم اپنے ابو کے پاس آ کر بیٹھی تو اس کی بھابھی رافعہ کلثوم کے پاس آئی اور بولی، کلثوم یہ تصویر دیکھو، اس لڑکے کو ابو نے تمہارے لیے پسند کیا ہے۔ تو کلثوم نے تصویر دیکھ کر اپنے ابو کی طرف دیکھا تو اس کے ابو نے کہا، کیا بات ہے کلثوم، لڑکا پسند نہیں آیا تو بتا دینا، ہم نہ کر دیں گے۔ تو کلثوم بولی، ابو یہ بات نہیں، دعا کریں کہ میں ان کو پسند آ جاؤں۔ کلثوم ایک ماڈرن خیالات کی لڑکی تھی، وہ ایک امیر اور ہینڈسم لڑکے کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، اور اسی وجہ سے رشتے دیکھتے دیکھتے 10 سال گزر چکے تھے، جس کی وجہ سے کلثوم کی عمر بہت زیادہ ہو گئی تھی، اور اب کلثوم کو لوگ اس کی زیادہ عمر دیکھ کر انکار کر رہے تھے۔ کلثوم کو اس بات کی سمجھ کافی دیر سے آئی تھی کہ ہر کام اپنے وقت پر ہی اچھا لگتا ہے، اور ہر وقت اپنی پسند کی چیز نہیں ملتی ہے، اس لیے کلثوم جس طرح 10 سال خوبصورت تھی، اب 10 سال بعد اس کی خوبصورتی ڈھل چکی تھی، اس لیے کلثوم کے وقار
یا پسند کے مطابق اب رشتے ملنا ناممکن تھا۔ اسی لیے ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے اور وقت کے مطابق کیا گیا کام ہی اچھا ہوتا ہے۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔